الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رحمة للعالمين سيدنا ونبينا وقائدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه إلى يوم الدين. قال الله عز وجل في القرآن المجيد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. معزز سامعین، واجب الاحترام بزرگوں اور ملت اسلامی کے نوجوان ساتھیوں، پیارے بچوں، آپ سبھی کو میرا اسلامی تحیہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بإذن اللہ آج کا ہمارا موضوع فی اللہ کی بھائی چارگی، یعنی اللہ کی محبت میں ایک دوسرے سے محبت کرنا. معزز سامعین، روح کا روح سے ملن ہوتا ہے، دل کا دل سے ملاقات ہوتی ہے، اور یہ سب کچھ اس لیے ہوتا ہے کہ ہمارے درمیان ایمانی رشتہ ہوتا ہے. آج ہم ایک جگہ جمع ہیں، ایک دوسرے کو سنتے ہیں، ایک دوسرے کو برداشت کرتے ہیں، ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں، تو اس کی واحد وجہ یہی ہے کہ ہم اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ذات میں ایمان رکھتے ہیں، اس پر بھروسہ رکھتے ہیں، اور اسی کی محبت میں ایک دوسرے سے ہم الحمدللہ محبت کرتے ہیں. چنانچہ معزز سامعین، اصل محبت وہی ہے، اصل صحبت وہی ہے جو کسی بھی غرض سے نہیں کی جاتی. اور کچھ دینے سے یا کچھ نہ دینے سے اس میں فرق نہیں پڑتا. چنانچہ علماء نے کہا کہ محبت و صحبت میں امن و امان ہے، محبت و صحبت میں امن و امان ہے، اور بغض و عداوت میں خوف اور خطرہ ہے، خوف اور خطرہ ہے. ہم کیسے بھائی بھائی بنے جبکہ ہم نے ایک ماں کے پیٹ سے جنم نہیں لیا؟ چنانچہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے قرآن میں فرمایا، وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو اور فرقوں میں نہ بٹو. ہمیں بھائی بھائی بن کر رہنا ہے تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ایک زبردست اصول بتایا ہے کہ تمہیں اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامے رکھنا ہے اور فرقوں میں نہیں بٹنا ہے. فرقوں میں بٹنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم بھائی بھائی نہیں رہیں گے، ہم الگ ہو جائیں گے. اور محترم سامعین، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا، وَاذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ اِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا. اور یاد کرو اللہ کی اس نعمت کو کہ اللہ نے تمہارے دلوں کو ملایا، تمہارے دلوں کو ملایا جبکہ اِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً، تم ایک دوسرے کو جانتے ہی نہیں تھے، ایک دوسرے کو پہچانتے ہی نہیں تھے، لیکن اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا کرم ہوا، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا فضل ہوا کہ ہم ایک دوسرے سے محبت کرنے لگے. فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا، یعنی ہم بھائی بھائی بن کر رہنا یہ کس کی نعمت ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی نعمت ہے. یعنی اللہ نے بھائی چارے کو بطور نعمت اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے بیان فرمایا. اگر ہمارے اندر بھائی چارگی نہیں ہے، اس کا معنی یہ ہے کہ اللہ کی اس عظیم نعمت سے ہم محروم ہو رہے ہیں. اس کو ہمیں ذہن نشین کر لینا بے حد ضروری ہے. محترم سامعین، یہ جو دنیا کی بھائی چارگی ہے، دینی بھائی چارگی ہے، اگر یہ قیامت تک قائم و دائم اگر رہنا ہے تو ہمیں اپنے بھائیوں کے تعلق سے دلوں میں کینا کپٹ نہیں رکھنا ہے. چنانچہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے جو دعا ہمیں سکھائی ہے، والذین جاؤوا من بعدہم یقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذین سبقونا بالایمان ولا تجعل فی قلوبنا غلا للذین آمنوا ربنا انک رؤوف رحیم. اے اللہ، وہ لوگ
جو ایمان میں ہم سے سبخت کر چکے ہیں اور جو ایمان والے ہیں ان کے تئیں ہمارے دلوں میں کوئی کینہ کپٹ مت رکھ، غل. چنانچہ اللہ سبحانہ وتعالی قرآن میں فرماتے ہیں وَنَزَعْنَا مَا فِي قُلُوبِهِم مِّن غِلٍ عَلَى سُرُرٍ مُتَقَابِلِينَ، یعنی کل قیامت کے دن جب اللہ سبحانہ وتعالی دوزخ و جنت کا فیصلہ کر دیں گے تو اہل جنت کو جنت میں داخل کرنے سے پہلے قنطرہ کہنے والے مقام پر اللہ سبحانہ وتعالی تمام مومنوں کے دلوں سے غل کو نکال دیں گے، اس کینہ کپٹ کی اس بیماری کو نکال دیں گے، جب جا کر مومن جنت میں جو ہے شیر و شکر کے ساتھ وہ زندگی گزاریں گے، وہ خوشی خوشی کے ساتھ جو ہے زندگی گزاریں گے. چنانچہ معزز سامعین ہمارا فریضہ کیا ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں انما المؤمنون اخوة فاصلحوا بین اخویکم واتقوا اللہ لعلکم ترحمون، یقیناً مؤمن آپس میں بھائی بھائی ہیں اور ان کا فریضہ یہ ہے کہ اگر کوئی ناچاقی ان کے درمیان گھر کر جاتی ہے، کوئی اختلاف جو ہے پیدا ہو جاتا ہے، ان کو چاہیے ایک دوسرے کے درمیان صلح صفائی کرے، ایک دوسرے کے درمیان اصلاح کا کام کرے اور اس بھائی چارگی کے تعلق سے اللہ سے ڈرے. واتقوا اللہ، اس بھائی چارگی کے اس رشتے کے تعلق سے اللہ سے ڈرے. واتقوا اللہ لعلکم ترحمون، اسی بھائی چارگی کے تحت جو ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے بندوں پر رحم فرماتا ہے. چنانچہ ہمارے اندر جو بھائی چارگی کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ دیکھنا چاہتے ہیں اس بھائی چارگی کو ہم آپس میں پیدا کرنے کی بے حد ضروری ہے. چنانچہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المسلم اخو المسلم، ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے، اس پر ظلم نہیں کرتا، اس کو بدنام نہیں کرتا، اس کو دشمن کے حوالے نہیں کرتا. ایک مسلمان اپنے مسلمان بھائی کی ضرورت پورا کرنے میں جب تک لگا رہتا ہے اللہ سبحانہ وتعالی اس کی ضرورت پورا کرنے میں لگے رہتے ہیں، اور ایک مسلمان اپنے مسلمان بھائی کی کسی تکلیف کو دور کرتا ہے تو اللہ سبحانہ وتعالی کل قیامت کے دن کی جو تکالیف ہوں گی ان تکالیف کو اللہ سبحانہ وتعالی دور فرمائیں گے. جو اپنے مسلمان بھائی کی برائی پر پردہ پوشی کرتا ہے تو کل قیامت کے دن اللہ سبحانہ وتعالی اس بندے کی عیوب پر پردہ پوشی فرمائیں گے. چنانچہ محترم سامعین نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک شخص تھا جو بیابان جنگل میں صحرا میں جو ہے اپنے ایک بھائی سے ملاقات کرنے نکلا تھا. جب وہ جا رہا تھا تو فرشتہ انسان کی شکل میں آتا ہے اور اس سے سوال کرتا ہے کہ کہاں کا ارادہ ہے، تو وہ کہتا ہے کہ میرا اس گاؤں میں جو ہے اس قریے میں ایک بھائی رہتا ہے تو میں اس سے ملاقات کرنے کے لیے جا رہا ہوں. تو فرشتہ پوچھتا ہے کیا تمہاری اس سے کوئی غرض و غایت ہے، کیا کوئی جو ہے چیز ہے جس سے تم وہاں اس سے استفادہ حاصل کرنا چاہتے ہو؟ تو وہ شخص کہتا ہے نہیں، صرف اور صرف اللہ کی ذات میں محبت ہے، صرف اسی لیے میں اس کی زیارت کرنے کے لیے جا رہا ہوں. تو اس وقت فرشتہ کہتا ہے کہ بِأَنَّ اللَّهَ قَدْ أَحَبَّكَ کما احببته فیہ، کہ یقیناً میں اللہ کا بھیجا گیا رسول ہوں تیری طرف، اللہ سبحانہ وتعالی تجھ سے ویسی ہی محبت کرتے ہیں جیسے تو اپنے بھائی سے اللہ کی محبت میں محبت کرتا ہے. چنانچہ معزز سامعین نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بھی اپنے مریض بھائی بیمار بھائی کی عیادت کرتا ہے، بیمار کرسی کرتا ہے، یا اپنے بھائی کی خیریت دریافت کرنے کے لیے جاتا ہے تو دو فرشتے وہاں اعلان کرتے ہیں کہ تیرا چلنا مبارک ہو اور تیرا آنا مبارک ہو، تیرے لیے جنت میں اللہ نے ایک مقام طے کر رکھا ہے، تیرے لیے اللہ نے جنت میں ایک مقام طے کر رکھا ہے. چنانچہ معزز سامعین عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں لقاء الاخوان جلاء الاحزان، بھائیوں سے ملنا غم و غصے کو یا دکھ کو جو ہے دور کر دیتا ہے. اور عمر رضی اللہ عنہ کا فرمان ہے کہ اگر اللہ نے تمہیں کسی مومن بھائی سے محبت کی توفیق دی ہے، محبت کرنے کی توفیق دی ہے، تو اس محبت کو تم محفوظ کر لو، اس محبت کی تم حفاظت کر لو. اور علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا علیکم بالاخوان، کہ تم اپنے بھائیوں کو جو ہے ان کی حفاظت کرو، اپنے بھائیوں کی حفاظت کرو، کیونکہ یہی تمہاری دنیا و آخرت کا سرمایہ ہے. تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کیا تم نہیں سنتے کہ اہل جہنم کل کہیں گے فما لنا من شافعین ولا صدیق حمین، آج ہمارا کوئی سفارشی نہیں ہے اور کوئی جگری دوست
نہیں ہے. یعنی اہل ایمان دوست کے طور پر ہمیں ملنا, بھائی کے طور پر ہمیں ملنا یقیناً یہ ہم سب کی جو ہے خوش نصیبی ہے. چنانچہ ایک اور خالد بن منصور فرماتے ہیں کہ سب سے عاجز انسان وہ ہے جو بھائیوں کی تلاش نہیں کرتا, جو بھائیوں کا تلاش نہیں کرتا, دوستی نہیں کرتا, اور اس سے بھی بڑا ناکارا وہ ہے جو دوست اس کے پاس ہیں, جو بھائی اس کے پاس ہیں, ان کو ان کے ساتھ وہ تعلقات قائم نہیں کرتا بلکہ ان کو بھی دور کر لیتا ہے. چنانچہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ اصلی محبت یہ ہے, اصلی بھائی چارگی یہ ہے کہ اگر وہ کوئی عذر پیش کرے اس عذر کو تم قبول کرو, اگر اس میں کچھ خلل ہو اس خلل کو تم دور کرو, اگر وہ کوئی غلطی کرتا ہے تو اس غلطی کو تم معاف کرو. چنانچہ معاذ سامعین کہا جاتا ہے کہ بھائی, اصل بھائی وہ ہے جب دنیا تک تم تکلیف میں ہوتے, دنیا تم کو اکیلا چھوڑ دیتی ہے تو وہ تمہارا ساتھ دیتا ہے, یہی اصلی بھائی ہے. چنانچہ معزز سامعین دو قصے جو ہماری آنکھ کھول سکتے ہیں آپ لوگوں کے سامنے رکھ کر میں آگے بڑھتا ہوں. معزز سامعین عبد الرحمن بن عوف, معلوم ہے آپ کو اللہ سبحانہ وتعالی نے انصار و مہاجرین کے درمیان مواخات نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے بنائی تھی. اس وقت وہ صحابی فرماتے ہیں, سعد بن ربیع جو صحابی ہیں فرماتے ہیں کہ میرا جو مال ہے اس کے دو حصے کر دیتا ہوں, آدھا مال تمہارا, میری بیویاں ہیں, جو بھی بیوی تمہیں پسند آئے بتا دیں, میں اس کو طلاق دے دوں گا اور تم سے شادی کر دوں گا. چنانچہ یاد رکھیں عبد الرحمن بن عوف اس ایثار قربانی پر وہ بھی قربان جاتے ہوئے کہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالی تمہارے مال میں اولاد میں برکت دے, مجھے یہ ساری چیزیں نہیں چاہیے, مجھے بازار کا رستہ دکھا دو. چنانچہ یہ ایثار و قربانی ہے. اور اسی طریقے سے ابراہیم بن ادہم کے تعلق سے آتا ہے, ایک شخص ان کی صحبت میں آیا اور صحبت سے جب جدا ہونے لگا, یعنی ان سے الوداع ہو رہا تھا, اس وقت اس نے کہا کہ اگر آپ نے مجھ میں کوئی عیب دیکھا ہے تو ضرور بتا دیں, میں اس کی اصلاح کر لوں گا. تو ابراہیم بن ادہم رحمہ اللہ فرماتے ہیں میں نے تجھے دوستی کی نظر سے دیکھا, جو بھی چیز تجھ میں مجھے نظر آئی وہ مجھے پسند آئی, میں نے کوئی عیب تجھ میں نہیں دیکھا. اور اسی طریقے سے ایک خلیفہ جو چار صالحین کو قتل کا اس نے حکم دے دیا تھا, اس میں سے ایک شخص تھے ابو الحسین النوری, تو وہ جب ان کو پھانسی دی جا رہی تھی, قتل کیا جا رہا تھا, وہ اپنے آپ کو انہوں نے پہلے پیش کیا. خلیفہ بالکل جو ہے تعجب کیا اس نے کہ یہ موت کا وقت ہے اور اب تم جو ہے آگے بڑھ رہے ہو. تو اس وقت ابو الحسین نوری نے کہا کہ یہ جو زندگی کے لمحات ہیں یہ کچھ لمحات میرے بھائیوں کو میں دینا چاہتا ہوں, اس لیے میں اپنے آپ کو پہلے پیش کر رہا ہوں. چنانچہ ان کی محبت دیکھ کر وہ خلیفہ ان چاروں کو بخش دیتا ہے. اور اسی طریقے سے علی بن حسین رضی اللہ عنہ کے پاس ایک شخص آتا ہے اور کہتا ہے کہ میرے بھائی میرے ساتھ جو ہے غداری کر رہے ہیں اور میرا خیال نہیں کرتے ہیں. تو وہ کہتے ہیں کیا ہی برا بھائی ہے جو جب انسان مالدار ہوتا ہے خیال تو کرتا ہے, جب وہ غریب ہو جاتا ہے تو اس کا خیال نہیں کرتا. ایک اور موقع پر حضرت حسن رضی اللہ عنہ آرام فرما رہے تھے, ایک بہت ہی بھوکا انسان آتا ہے اور ان کی ایک تھیلی رکھی ہوتی ہے, اس میں کچھ جو ہے پھل ہوتے ہیں, تو وہ کیونکہ سو رہے ہیں وہ سمجھتا ہے کہ سو رہے ہیں چلو کچھ پھل کھا لیں گے, تو پھل نکال کر کھا رہا ہوتا ہے اور فوراً یہ نیند سے بیدار ہو جاتے ہیں. بیدار ہونے کے بعد وہ کہتے ہیں اللہ تم پر رحم کرے, اللہ تمہارے ساتھ رحم کا معاملہ کرے. بھائی تو ایسا ہی ہوتا ہے, بھائی تو ایسا ہی ہوتا ہے, اس کا معاملہ ایسا ہی ہوتا ہے. چنانچہ معزز سامعین یاد رکھیں کہ ہم ایک دوسرے سے بھائی چارگی کے اس رشتے کو ہمیں قائم کرنا ہے, دھوکہ ہمارے بھائیوں کو ہمیں نہیں دینا ہے, بلکہ ہمارے بھائیوں کو جوڑے رکھنے کے لیے, ان کو مضبوط کرنے کے لیے خود ہمیں جو ہے خود ہم نے ٹوٹنا پڑے اس کے لیے بھی ہمیں تیار ہونا ہے. چنانچہ معزز سامعین یہی صفات اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے قرآن میں بھی مومنوں کی فرمائی ہیں. چنانچہ یہ جو اسلامی بھائی چارگی ہے, ایمانی بھائی چارگی ہے یہ ہمیشہ تر و تازہ رہنا چاہیے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہمارے درمیان اس بھائی چارگی کو قائم رکھے اور اس بھائی چارگی کو نظر بد نہ لگنے پائے. آمین و جزاکم اللہ خیرن, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک تین سوال ہیں, چھوٹے چھوٹے سوال, ضرور جو ہے اس کا چھوٹا سا ہدیہ بھی ہے. فرض روزے کی نیت کب کرنی چاہیے, کون بتائیں فرض روزے کی نیت کب کرنی چاہیے؟ مغرب کے بعد. ہاں جی, فرض روزے کی نیت کب کرنی چاہیے؟
بزر. فجر سے پہلے کر لینے چاہیے, فجر صادق سے پہلے فرض روزے کی نیت کر لینی چاہیے. رمضان کی خصوصیات, کل کا ہمارا عنوان تھا تو اس میں سے ایک دو خصوصیات کون بتائیں رمضان کی خصوصیات؟ بولے بیٹے, رمضان کے دن جنت کے پورے دروازے کھل جاتے ہیں اور جہنم کے پورے دروازے بند ہو جاتے ہیں. ماشاءاللہ. چلیے, ابھی بھائی چارگی کے تعلق سے ہمارا موضوع رہا تو ماشاءاللہ بڑے ہی غور سے آپ لوگ سماعت فرما رہے تھے. تو ایک بھائی کو دوسرے بھائی کے تئیں کیسا معاملہ ہونا چاہیے, ایک بھائی کا دوسرے بھائی کے تئیں کیسا معاملہ ہونا چاہیے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی روشنی میں, کون بتائیں؟ اگر ایک بھی صفت آپ بتا رہے ہیں کافی, ایک بھائی کو دوسرے بھائی کے ساتھ کیسا ہونا چاہیے, اس کا معاملہ کیسا ہونا چاہیے, فرمائیے. ہاں ضرور, خیر خواہی کا معاملہ ہونا چاہیے. ماشاءاللہ. آپ دیکھیے, آپ کے ہاتھ میں انشاءاللہ مولانا ایک رکھے جی. ماشاءاللہ. نماز تراویح ہم رمضان میں پڑھتے ہیں تو نماز تراویح کا ثواب کیا ہے؟ نماز تراویح پڑھنے کا ثواب کیا ہے؟ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من قام رمضان ایمان واحتسابا, اس کو پورا کرنا ہے, غفر له ما تقدم من ذنب. ماشاء اللہ. نجیب صاحب آپ دیں ان شاء اللہ. چلیے, آخری سوال ہے کہ حدیث کو پورا کرنا ہے, یہ حدیث قدسی ہے جس میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں آدم کے بیٹے کا ہر عمل اس کا ہے, آدم کے بیٹے کا ہر عمل اس کا ہے سوائے, ہاں بولی الا سو, ماشاء اللہ, سوائے روزے کے. وانا اجزی بہ ما اسکت. جزاکم اللہ خیر. سبحانک اللہ وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک.